اپوزیشن کے دوستوں نے پتا نہیں آج کیا کھایا ہے، ہر چیز پر ان کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی ہو رہا ہے. میں وضاحت کر رہا ہوں. بات سنو آپ لوگ، بات سنو. ان کو معذرت کرنا چاہیے جناب اسپیکر. بات سنو، ان کو معذرت کرنا چاہیے جناب اسپیکر. آپ لوگ بیٹھ جائیں، میں وضاحت کروں ان کے مائک آف کریں. آجی صاحب یار بیٹھے ہندو ہے، حذف کر دیا گیا، میں نے بتا دیا. جی جی آپ لوگ بیٹھے، میں رولنگ دیتا ہوں. آپ لوگ بیٹھ جائیں. آپ آپ لوگ بیٹھ جائیں، پلیز. لانگو صاحب، زیرے صاحب، کاروائی سے حذف کر دیا گیا، الفاظ کاروائی سے حذف ہو گیا. آپ لوگ بیٹھ جائیں. ایک بات کر لیا، آپ لوگ پلیز بیٹھ جائیے. ایک بات، شام لال کو بات مکمل کرنے دیں. کاروائی سے الفاظ حذف کر دیے گئے، اس کی وضاحت کر دوں. ایک منٹ وضاحت ہو جائے. کوسو صاحب، ایک منٹ ذرا وضاحت، بات تو سنیں. بات سنیں کوسو صاحب. اب چیئر کو مخاطب کریں آپ لوگ. کر لی خاموش کر رہے ہیں سب کو. لانگو صاحب آپ چیئر کو مخاطب کر لیں. لانگو صاحب میں نے رولنگ دے دیا. کوسا صاحب آپ بتا دیں. آپ وضاحت کر لیں. دیکھیے بات کیا، کس کانٹیکسٹ میں کہی گئی ہے، کیا کہا گیا ہے. آپ ذرا وضاحت تو سنیں ان کی. آپ لوگ بیٹھ جائیں پلیز. میں مطمئن نہیں ہو گیا، میں رولنگ دے چکا ہوں. Yeah.
آپ ذرا وضاحت سنیں کہ کس کانٹیکسٹ میں کہا گیا ہے، آپ ذرا بات تو سنیں، وضاحت تو سنیں آپ لوگ۔ آپ لوگوں نے تاثر غلط دیا، ایسی بات نہیں ہے، آپ ذرا سنیں ان کو، سنیں۔ آپ لوگوں نے تاثر غلط دیا ہے، ایسی بات نہیں کہی گئی ہے۔ آرڈر ان دا ہاؤس، وقفہ لینا پڑے گا مجھے۔ بات تو سنیے آپ لوگ، جی کوسو صاحب، جی جی جناب چیئرمین صاحب، جے جے اسمبلی روایتوں کا ضامن ہے،